अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू रिएक्ट विद एजेड। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं असद और एक बार फिर एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज जिस वीडियो के ऊपर मैं रिएक्शन करने वाला हूं उसका टाइटल है आखिरी जन्नती और ये इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की वीडियो है। इस वीडियो के अंदर वो अल्लाह ताला और जो आखिरी जन्नती होगा उसके दरमियान जो मुकालमा होगा उसके बारे में बयान करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हाय हाय, ये अल्लाह ही का ही फजल है सर। इस आयत का जो सोजो गुदाज है ना, वो एक अरबी समझ सकता है। अल्लाह ताला फरमाता है कि जिसने जिंदगी मेरे लिए गुजारी, जिसने मेरे लिए दुनिया में तकलीफें उठाई, हलाल और हराम की तमीज की, रूखी सूखी खा ली, मेरी वजह से उसे दुनिया में नमाजों की मुशक्कत उठानी पड़ी, रोजों की मुशक्कत उठानी पड़ी। जिसने इतना एहसान किया है, अल्लाह पे तो नहीं किया, लेकिन अल्लाह ताला कदरदान है। अल्लाह फरमाता है जिसने इस तरह का एहसान किया हो तो क्या उसका बदला मेरी तरफ से एहसान के अलावा कुछ और हो सकता है? कि जन्नत में एक एक दरख्त ऐसा है कि अगर एक घोड़सवार 100 साल तक, सही बुखारी में आता है, 100 साल तक घोड़े पे भागता रहे, उसके साए से बाहर नहीं निकल सकता। 100 साल तक ये जनाब साइज है एक दरख्त का, सब एक दरख्त का साया इतना बड़ा है माशाल्लाह। तो कायनात फिर कितनी बड़ी है। बिल्कुल। बुखारी मुस्लिम में आता है जो सबसे आखिर में जन्नत में जाएगा ना, दोजख से निकाल के, वो सबसे अदना दर्जे का जन्नती होगा। लाखों करोड़ों साल दोजख में जलेगा, जब उसके सारे गुनाह धुल जाएंगे दोजख के अजाब के एवज, और बस उसके पल्ले सिर्फ ये नेकी होगी, उसने जिंदगी में एक दफा ला इलाहा इल्लल्लाह कहा होगा। बस ये कलमा उसने पढ़ लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। या अपने भी वक्त के पैगंबर पे जो अपने जमाने में उम्मतों के थे उन पे ईमान लाए होंगे। तो जैसे ही उसको, बुखारी मुस्लिम के अल्फाज हैं, दोजख से निकाला जाएगा, अल्लाह ताला फरमाएगा हाँ भाई तेरे लिए जमीन से 10 गुना बड़ी जन्नत। तो कहेगा या अल्लाह तो खुदा के मेरे साथ मजाक करता है। तो बुखारी मुस्लिम के अल्फाज हैं कि अल्लाह ताला अपनी शान के लायक मुस्कुराएगा उसकी बात के ऊपर। अल्लाह फरमाएगा मजाक नहीं कर रहा, हकीकत बात है कि जो ये रूए अर्ज है, ये जो मेरिकल प्लैनेट अर्थ है, इससे 10 गुना बड़ी जन्नत है उस शख्स के लिए जो सबसे आखिरी दर्जे का जन्नती है। और सर जो शुरू में चले जाएंगे उनकी जन्नतों का कौन अंदाजा लगा सकता है? बुखारी मुस्लिम के अल्फाज हैं कि जन्नत में एक दर्जे वाला अपने से ऊपर वाले दर्जे को यूं देखेगा जैसे तुम सितारे देखते हो, और वो फर्क एक नेकी का होगा, एक नेकी का, एक नेकी का इतना फासला है। ये तो सर आप हमें जब साइंटिस्ट बता रहे हैं ना गैलेक्सीज की तादाद, और बता रहे हैं जी 2.5 अरब गैलेक्सीज हैं, और हर गैलेक्सी में 300 अरब से ज्यादा सूरज और उसके साथ जमीनें हैं, तो ये अल्लाह ने पूरा इंतजाम किया हुआ सर। इस वक्त भी जितनी कायनात डिस्कवर हो चुकी है ना, अगर यही जन्नतियों में बांट दी जाए ना तो ये भी उससे बड़ी है। अल्लाह ने तो क्या कुछ पैदा कर दिया। इसीलिए कुरान हकीम में आता है ना कि तुम्हारे रब के लश्करों को कोई नहीं जानता उसके सिवा। हम तो ये नहीं मखलूकात का इहाता कर ही नहीं सकते जो कुछ अल्लाह ने पैदा फरमा दिया। तो अल्लाह ताला हमारा है कि टहनियों वाले दरख्त होंगे उन जन्नतों के, फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान फ़ीहिमा ऐनानि तजरियान, उन बागों में 2 चश्मे जारी होंगे। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान फ़ीहिमा मिन कुल्लि फ़ाकिहतिन ज़ौजान, और उन बागों में हर तरह के मेवों की भी 2-2 किस्में होंगी, हर मेवे की 2-2 किस्में होंगी। अल्लाहु अकबर। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान मुत्तकीन अला फुरशिन बताइनुहा मिन इस्तबरक, जो जन्नती हैं वो तकिया लगाए बैठे होंगे बिस्तरों पर जिनके अस्तर जो हैं वो गाढ़े रेशम के होंगे। वजनल जन्नतैनि दान, और दोनों बागों का फल नीचा झुका होगा। ये नहीं है कि जनाब आप वो दरख्त इतने बड़े बड़े हैं तो जनाब आपको कोई सीढ़ी लगा के या किसी ड्रोन में बैठ के जाना पड़े, नहीं, टहनी लटक रही होंगी, बल्कि इशारा करेंगे तो टहनी अपने पास आ जाएगी और आप उसको फल के तोड़ के खाएंगे। क्योंकि जन्नत को तो फना नहीं है, आपके तोड़ के खत्म होगा, एक और वहां पे लग जाएगा। जन्नत में कोई चीज खत्म नहीं होनी सर, जितना मर्जी खाओ पियो, खत्म कोई चीज नहीं होनी। जो आप खाएंगे ना आप, अच्छा, और आपको भी तकलीफ से आजाद कर दिया, कोई पेशाब नहीं है, कोई पखाना नहीं है। बुखारी मुस्लिम के अल्फाज हैं, एक खुशबूदार डकार आएगी, सब कुछ हजम, सब कुछ, और कोई कब्ज वाला मामला नहीं होगा, कोई पेट खराब होने वाला नहीं होगा। वहां अपने आप लज्जत के लिए खाएंगे और भूख भी नहीं होगी।
بھوک کے بغیر بھی لذت کی وجہ سے آپ کھانا کھائیں گے, اور لذت کی وجہ سے آپ جتنا مرضی, یہاں پہ بھی لوگ بھوک کے بغیر لذت کے لیے کتنا کچھ کھا جاتے ہیں, کہتے ہیں میں تو انہیں کھانا کھا کے آیا تو رکھو تو پھر 2 پلیٹیں کھا جاتے ہیں. ٹھیک ہے, ادھر بھی اتنے لوگ موجود ہیں, بعض میں جو کچھ بھی بیچاروں کے ساتھ ہوتا رہے تو وہ ایک علیحدہ بات ہے, لیکن وہاں پہ یہ کچھ نہیں ہوگا. بخاری مسلم کی یہ تمام احادیث جو جنت کے ٹاپک پہ ہیں, ان کو اگر آپ نے ایک جگہ کمبائنڈ فارم میں دیکھنا ہے تو مشکات المصابیح کی 3 جلد میں, جس کو میں نے انسائکلوپیڈیا آف حدیث ڈکلیئر کیا ہے, یعنی اہل سنت کی مین سٹریم کی 13 کتابوں کا یہ مجموعہ ہے, اس کی 3 جلد میں آپ جا کے جنت کا چیپٹر کھول کے پڑھ لیں, آپ کو تمام چیزیں ایک جگہ مل جائیں گی. اور اگر آپ نے ان کو مزے لے لے کے سننا ہے تو آپ طارق جمیل صاحب کے لیکچر دیکھیں, میرے اندر اہلیت نہیں ہے اس کو بیان کرنے کی. اچھا جی, فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِنَّ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ لَمْ يَطْمِثُهُنَّ إِنسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَانٌ. ان جنتوں میں نیچی نگاہوں والی حوریں ہوں گی جن کو نہ کسی انسان نے چھوا ہوگا نہ کسی جن نے اس سے قبل. اچھا, ان آیات سے اب یہ بھی پتہ چل گیا کہ جنوں کے لیے بھی ایک جنت ہے اور انسانوں کے لیے بھی جنت ہے. جنوں کے لیے ظاہر ہے ان کی ریکوائرمنٹس اپنی ہیں, آپ کو پتہ ہے صحیح بخاری میں آتا ہے, صحیح مسلم کے اندر کہ نبی علیہ السلام نے منع کیا ہے کہ آپ گوبر یا ہڈی کے ساتھ استنجا نہ کریں, کیونکہ جنوں کی خوراک ہے اس کے اندر. ہماری خوراک تو گوبر یا ہڈی کے اندر نہیں اللہ نے رکھی ہوئی ہے. تو جنوں کی آرائش کا, ان کی جو خواہشات کا سامان الگ سے ہے, ان کی جنت الگ ہے, انسانوں کی جنت الگ ہے, لیکن ان کے لیے اپنی جنیاں ہوں گی, تواڈے سے تواڈیاں جنیاں ہوں گی. ٹھیک ہے, وہاں لیکن جنیاں نہیں ہوں گی, وہاں پہ بڑی شریف قسم کی بیویاں ہوں گی. جی, فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ كَأَنَّهُنَّ الْيَاقُوتُ وَالْمَرْجَانُ. اور یہ جنتی عورتیں ایسی ہوں گی گویا یاقوت اور مرجان ہیں. وہ تو صحیح بخاری میں آتا ہے کہ وہ یعنی ایسی ٹرانسپیرنٹ حوریں ہوں گی کہ ان کی جو پنڈلیاں ہیں, پنڈلیوں کے پیچھے ہڈیوں میں جو گودا ہے نا, وہ بھی ٹرانسپیرنٹ نظر آ رہا ہوگا. یہاں پہ تو خیر ان چیزوں میں شاید کوئی اتنی اٹریکشن نہ ہوگی, کوئی شیشے کی کوئی حور بن کے سامنے آ جائے. وہاں کی ریکوائرمنٹس ڈیفرنٹ ہیں, وہاں کے لیے وہاں جا کے پتہ چلے گا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ هَلْ جَزَاءُ الْإِحْسَانِ إِلَّا الْإِحْسَانُ. احسان کا بدلہ بجز احسان کے کیا کچھ اور بھی ہو سکتا ہے؟ ہائے ہائے, یہ اللہ ہی کا ہی فضل ہے. سر اس کی اس آیت کا جو سوز و گداز ہے نا, وہ ایک عربی سمجھ سکتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جس نے زندگی میرے لیے گزاری, جس نے میرے لیے دنیا میں تکلیفیں اٹھائیں, حلال و حرام کی تمیز کی, روکھی سوکھی کھا لی, میری وجہ سے اسے دنیا میں نمازوں کی مشقت اٹھانی پڑی, روزوں کی مشقت اٹھانی پڑی, جس نے اتنا احسان کیا ہے, اللہ پہ تو نہیں کیا لیکن اللہ تعالیٰ قدردان ہے. اللہ فرماتا ہے جس نے اس طرح کا احسان کیا ہو تو کیا اس کا بدلہ میری طرف سے احسان کے علاوہ کچھ اور ہو سکتا ہے کہ میں بھی اس کے ساتھ ویسے ہی احسان کروں؟ حالانکہ ہم نے اللہ پہ نہیں احسان کیا ہوا, لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی قدر شناسی ہے کہ وہ قدر کرتا ہے انسان کہ بتاؤ اس احسان کا, اس نیکوکاری کا بدلہ کیا نیکوکاری کے علاوہ کچھ ہو سکتا ہے؟ جو تم نے نیکوکاری کی تو میں تمہارے ساتھ وہی نیکوکاری کروں گا, یعنی مراد یہ کہ جنت دوں گا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. تو اے جنوں انس کے گروہ, تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ آج کی ویڈیو بہت زبردست تھی. اس ویڈیو کے اندر انہوں نے آخری جنتی اور اللہ تعالیٰ کے درمیان جو مکالمہ ہوگا اس کے بارے میں بتایا کہ جب اللہ تعالیٰ آخری جنتی کو جہنم میں سے نکال کے جنت عطا کریں گے تو اس بندے سے فرمائیں گے کہ میں تمہیں اس دنیا سے 10 گنا بڑی جنت عطا کر دوں تو کیسا ہے؟ تو وہ بندہ حیران ہوگا اور فرمائے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ مجھ سے مذاق کر رہے ہیں. اس سے 10 گنا بڑی جنت اس کو عطا کریں گے. اور جن لوگوں نے ساری زندگی اللہ کی مان کے چلی, اللہ کے راستے پہ چلے, تو ان کے مقام کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے. جیسا کہ انہوں نے ویڈیو میں بتایا کہ ایک جنتی کا دوسرے جنتی سے فاصلہ اتنا ہوگا جیسے ہم زمین پہ رہ کے ستاروں کو دیکھتے ہیں, اتنا دور فاصلہ ہوگا, اور وہ فاصلہ صرف اس کی اور ہمارے درمیان ایک نیکی کا ہوگا. تو جن کو اللہ تعالیٰ جنت الفردوس عطا فرمائیں گے ان کا تو مقام ہی اللہ ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. ہمارے یہ جو زندگی کے 40-50
یہ زیادہ سے زیادہ 60 سال کی زندگی ہے، یہ صرف ہم اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ اللہ کے لیے اللہ کی عبادت کرتے ہوئے گزار دیں گے، آخرت میں بہت بڑا اجر ہمارا انتظار کر رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھے راستے پہ اور حقیقی معنوں میں اپنی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔